अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, एक तरफ तो कौमी सलामती पॉलिसी काबीना से मंजूर होकर एक हफ्ते में पब्लिक करने का मामला है। मुईद यूसुफ आज कह रहे थे कि जी कर दी जाएगी। दूसरी तरफ जी वफाकी काबीना के इजलास में फाइनेंस तरमीमी बिल यानी कि मिनी बजट पेश नहीं हो सका, लेकिन जो कैबिनेट का आज इजलास हुआ उसमें ज़राए बताते हैं कि जी वजारत वजीर खजाना शौकत तरीन की बजट पर गुफ्तगू हुई है काबीना इजलास में। उन्होंने बताया है कि तरमीमी फाइनेंस बिल जो है वो तैयार कर लिया गया है। साथ ही उन्होंने मजीद ये भी कहा कि काबीना के मेंबरान को फाइनेंस तरमीमी बिल पर इन कैमरा ब्रीफिंग देने के लिए भी तैयार हूं, और इसके अलावा मिनी बजट की मंजूरी के लिए काबीना का इजलास कल दोबारा बुलाने का फैसला किया गया है। जरा ये भी बता रहे हैं कि जब वफाकी काबीना इजलास में सिर्फ एक नुकाती एजेंडे पर बात हुई, जबकि इजलास में मिनी बजट पर कान को ब्रीफिंग दी जाएगी। ये होने जा रहा है मिनी बजट से आने से पहले ही, लेकिन ऑपोजिशन जमातें जो है वो तैयार हैं बैठी हुई के जी जो मिनी बजट अगर हुकूमत ने पास कराया तो उसके ऊपर क्या रद्द अमल होगा और क्या पेशरफ्त होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है ऑलरेडी सारी चीजें इतनी महंगी हो चुकी हैं कि उसके बाद अगर अब मिनी बजट में भी मजीद टैक्सेस नए लगाए गए तो आवाम कहाँ जाएंगे, किसका कौन पुरसाने हाल होगा, आवाम का कौन पूछेगा। मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी ने हुकूमत और इत्तेहादी अरकान से ये कहा है कि जी मिनी बजट की मंजूरी रोकें। उसका मुतालबा भी कर दिया गया है कि जी पूरी कुव्वत इस्तेमाल करें और मिनी बजट को रोकें। किसी भी तरह से इसकी कोशिश की जाए कि मिनी बजट जो है वो पास ना हो, और मिनी बजट जो है वो किसी भी तरीके से उसको जो है वो पास ना कराया जाए, क्योंकि वो ये समझते हैं कि जी ये आवाम दोस्त बजट नहीं है, आवाम दुश्मन बजट है ये। और इस हवाले से वो ये चाहते हैं कि जी मिनी बजट को ना प्रेजेंट किया जाए। बहरहाल जी बहरहाल एक तरफ ये सारा मामला है, दूसरी तरफ जी शहबाज शरीफ साहब भी कहते हैं कि शहबाज शरीफ का कहना है कि मिनी बजट हम में की अमली तफसीर ये है कि जी हम तो डूबे सनम तुमको भी ले डूबेंगे। हुकूमत खुद तो अवामी नफरत के सैलाब में डूब चुकी है, बल्कि मुल्क को आईएमएफ के पिंजरे में कैद ना करे, ये भी उनका कहना है। इसके अलावा जी दूसरी तरफ जी ये तो बात चल रही है मिनी बजट के हवाले से, हुकूमती तर्जुमान जितने भी हैं उनके भी मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं, ऑपोजिशन के भी मौक़िफ़ सामने हैं। लेकिन दूसरी तरफ जी नवाज शरीफ साहब के आने का मामला है और उस पर भी एक बहस छिड़ चुकी है। उनका वीज़ा एक्सपायर हो चुका है, नहीं हुआ है, और उस पर वो क्या आने को वाकई तैयार हैं, आएंगे तो क्या होगा, स्क्रिप्ट लिखा जा चुका है, बाज़ लोगों का ये कहना है। और क्या वाकई ऐसा है या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कल डील का जैसे कि हमने कल बात भी की थी, प्रोग्राम के अंदर भी का तस्करा था कल के जलसे में 27 दिसंबर को गणी खुदा बख्श से वहां से ये आवाजें आ रही थी। तो क्या वाकई कुछ इस तरह का होने जा रहा है? और जो कुछ इतलात जो मेरे पास रिसेंट आई वो ये कि जी कहा यह जाता है कि जी ये बात तो कर रहे हैं कि हर कोई आगे बढ़ के ये बात करने की कोशिश कर रहा है कि डील हमारे साथ हो रही है, तासुर देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सीवी सब पेश कर रहे हैं वहां पे जहां पे सीवीज पेश की जाती है, लेकिन किसी की भी सीवी अब तक एक्सेप्टेबल नहीं है और एक्सेप्ट नहीं हुई। ये बात भी सामने आ रही है। बहरहाल ऐसा क्यों है, इस पे भी बात करेंगे। बहरहाल मैं जाती हूँ अपने मेहमानों की तरफ। मेरे साथ मौजूद हैं सबसे पहले सनाउल्लाह खान मस्ती खेल हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एमएनए हैं, उनको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह खान साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। साथ ज्वाइन करी हैं सेनेटर सादिया अब्बासी साहिबा हैं मुस्लिम लीग नून से, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया सेनेटर सादिया अब्बासी साहिबा, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। साथ ही ज्वाइन करिए जी रुबीना कायम खानी साहिबा हैं पीपल्स पार्टी से, उनका ताल्लुक है, फॉर्मर मिनिस्टर भी रही हैं और सीनियर रहनुमा, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया रुबीना कायम खानी साहिबा फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले मैं हुकूमत की तरफ जाऊंगी। सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब आपकी तरफ आती हूँ। मिनी बजट आप लोग ला रहे हैं, आज वफाकी काबीना में तरमीमी बिल फाइनेंस जो है वो पेश तो नहीं हो सका, कल के लिए दोबारा बुलाने की बात की गई है इजलास को। लेकिन सवाल ये है कि इस मिनी बजट में जो टैक्सेस लगाने के समरात जो आवाम तक जाएंगे उसका क्या होगा, क्योंकि आवाम तो इस वक्त बहुत ही परेशान है ऑलरेडी इस महंगाई के तूफान से, बेरोजगारी के सैलाब से और सारी दीगर परेशानियों से। तो इस मिनी बजट के बाद चूंकि आप, मैं सम्राट इसलिए कह रही हूँ, लोग हैरान हो गए कि मैं सम्राट क्यों कह रही हूँ। सम्राट का मतलब तो पॉजिटिव वे में होता है कि जी उसके फायदे, लेकिन आप लोग तो ये कह रहे हैं कि जी उसके फायदे होंगे, लेकिन आवाम क्या वाकई उस चीज को फायदा समझेगी या नहीं? क्वेश्चन इज दिस।
बहुत शुक्रिया मैडम, आपने मुझे मौका दिया आज के इस प्रोग्राम में। बिल्कुल आपने जो बताया है कि बिल्कुल हम पेश कर रहे हैं जी। आपको पता है कि कोई मजबूरी की हालत में हम जा रहे हैं, क्योंकि हमारी आईएमएफ से जो है कमिटमेंट है, हमारी डील जो है मैच्योर होने को है। तो उस बुनियाद पे कुछ उनकी शराइत थी जिस बेस पे हमें जो है मिनी बजट में जाना पड़ रहा है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि जिसमें आज तर्जुमान वजारत खजाना का स्टेटमेंट भी चला है तमाम चैनल्स पे कि इंशाल्लाह इससे किसी किस्म की जो खाने पीने की अशिया है उससे वो इंशाल्लाह नहीं बढ़े, और वो कोशिश होगी कि कम से कम जो है वो बोझ। जी। कम आईएफ में गए हैं, क्यों गए हैं, क्या वजूहत है। पाकिस्तान की जो इकानमी थी, पाकिस्तान की जो मिशन जिन हालात में हमें मिली, आपको पता है 34,000 अरब के कर्जे जो है ये पिछली हुकूमतें छोड़ के गई। उनके हमने इंटरेस्ट पे करने थे, उनके हमने वो लोन पे करने थे। फिर आपके पास जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर था वो नहीं था। आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर था गैस का या पेट्रोलियम का या इसी तरह जो आपका वो बिजली के थे इंफ्रास्ट्रक्चर, उनमें वो काफ़ी जो है वो लोन छोड़ के गए, वो जो सर्कुलर डेट छोड़ के गए, उसके लिए हमें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। और तकरीबन वो तो अपनी मीशत को जो है मैं समझता हूँ दिवालिया करके छोड़ गए, जिनको उनके फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट भी आया था जिसपे आप काफ़ी लोग जो है उससे पहले काफ़ी बात हो चुकी है। तो हमें ये बम्बरे मजबूरी जो है ये पेश करना पड़ रहा है। लेकिन इनमें प्राइम मिनिस्टर साहब का एक अवाम से कमिटमेंट है कि इंशाल्लाह हम कम से कम बोझ डालेंगे, जिससे आम गरीब आदमी और मुतवस्तित तबके पे जो है वो बोझ कम से कम पड़ेगी। अच्छा, चले, आम आदमी पे बोझ कम से कम पड़ेगा। मूविंग टुवर्ड्स, मैं जरा नून लीग की तरफ भी चली जाती हूँ। सेनेटर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सादिया बासी साहिबा। एक चीज तो ये कि एक तरफ मिनी बजट की मंजूरी के रोकने का मुतालबा कर रही है पार्लिमानी कमेटी, हुकूमत और इत्तेहादी अरकान दोनों से। आज हमने देखा शहबाज शरीफ साहब का भी स्टेटमेंट मैंने अभी पढ़ा, तो उन्होंने बात की है आज कि पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बनाना चाहती है हुकूमत आईएमएफ की शराइत को पूरा करने के लिए। हाउ हाउ कुड इट पॉसिबल, और कैसे आप इसको देख रहे हैं? दूसरा, बजट्स तो देखें पहली दफा तो नहीं आ रहे, माजी में भी आते रहे, जिसकी भी हुकूमत रही उसके टाइम पे भी। लेकिन सवाल ये है कि डू यू रियली थिंक कि अगर हुकूमत अब ये मिनी बजट लेकर आ भी जाती है, मैं तो इस पे ज्यादा मैं थोड़ी सी आगे की बात कर रही हूँ, क्या उसके बावजूद जो हमारा इस वक्त इकोनॉमी का जो एक डिसबैलेंस हो चुका है मामला, और जो डेफिसिट अमाउंट का मामला है, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का इशू है, जो हमारे पास बहुत मेजर और बहुत ही सीरियस कंसर्न्स हैं इकोनॉमी के इस वक्त खड़े हुए, क्या इस मिनी बजट के बाद वो चीजें हल हो जाएंगी हुकूमत की इस जामे पॉलिसी के बाद? का ना इस हुकूमत की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। अभी तो बजट को आए हुए 5 महीने भी नहीं गुजरे और इनको जरूरत पड़ गई है एक मिनी बजट की। आईएमएफ की शराइत इतनी सख्त है। ये जो साहब अभी फरमा रहे थे कि जी रोजमर्रा की अशिया की कीमतें नहीं बढ़ेंगी, कैसे नहीं बढ़ेंगी? जब तेल की कीमत बढ़ेगी, बिजली की कीमत बढ़ेगी, गैस की कीमत बढ़ेगी, लोगों के ऊपर जब बोझ आएगा तो क्या खाने पीने की अशिया नहीं महंगी होंगी? ये तो जितना डिजास्टर है इस हुकूमत का, ये उसके नताइज हैं। ये सब बात शुरू हुई जब डिवैल्यूएशन इन्होंने की उसकी, क्योंकि डॉलर से रिलेटेड है इकोनॉमी, उसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। इनके पास कोई प्लान नहीं है, कोई प्लान नहीं है। ये शॉर्ट टर्म मेजर्स के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और लोगों के साथ खेल रहे हैं। कभी ये क्या बात कहते हैं, कभी ये क्या बात कहते हैं, कभी कहते हैं 2 महीने में खत्म हो जाएगी महंगाई। ये मतलब किसको बेवकूफ बना रहे हैं? हमें नजर नहीं आ रहा कि हमारे सामने क्या है? मिस गवर्नेंस की इंतहा है और कुछ नहीं मिलता। जब तो पिछली हुकूमत ये छोड़ के गई, पिछली भाई 2018 में इकोनॉमी की हालत आप देख लें और आज आप देख लें। 2018 में क्या इंफ्रास्ट्रक्चर था और आज आप देख लें। तो जब नाहेली पर नाहेली हो और आप ये एक बुज़दिलाना सोच होती है कि आप अपनी नाअहलियों का, अपनी नाकामियों का बोझ किसी और पर डालें। ये इखलाकी जरूरत ही नहीं है कि ये बात ये कहें कि जी हमें चैलेंजेस हैं, हम नहीं फेस कर सके जो चैलेंजेस थे। कई तो ये फाइनेंस मिनिस्टर तब्दील कर चुके हैं, कि सेक्रेटरी फाइनेंस तब्दील कर चुके हैं, एफपीआर के चेयरमैन तब्दील कर चुके हैं। ये आखिर तब्दीलियां क्यों हो रही हैं? इसलिए हो रही हैं कि इनकी पॉलिसियां नाकाम है। वो आगे वो कोई कंसिस्टेंसी इन लोगों में है ही नहीं, क्योंकि इनको पता ही नहीं है कि इन्होंने करना क्या है। 3 सालों के अंदर इनसे कोई पूछे कि कितने फाइनेंस मिनिस्टर मुल्क के तब्दील हो चुके हैं?
تو IMF نے ڈیویلویشن ان سے کروائی، انہوں نے آنکھیں بند کر کے تو ڈیویلویشن کو مان لیا. تو جو نتائج ہیں وہ ہم عوام جو ہے وہ بھگت رہی ہے. ان کو عوام کے مسائل کا شاید احساس بھی نہیں ہے کہ کتنی مشکلات میں لوگ اس وقت ہیں پاکستان میں. ٹھیک ہے، روبینہ قائم خانی صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. پیپلز پارٹی کیسے دیکھ رہی ہے؟ کیا واقعی اپوزیشن متحد ہوگی اس معاملے پہ کہ منی بجٹ اپروو نہ ہو سکے کسی بھی طرح سے پارلیمنٹ سے؟ جی بالکل. دیکھیں ریدا، آپ دیکھیں پاسٹ کا بھی جس طرح سے ہمیشہ جو بھی کوئی ایشوز ہوئے ہیں، جو جینون ایشوز ہوتے ہیں پاکستان کے حوالے سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی کوشش رہتی ہے کہ اس پہ جو ہے وہ تمام اپوزیشن کے ساتھ اس کے اوپر ایک لائحہ عمل بنائے اور اس کے اوپر جو ہے آگے کی اسٹریٹجی ہو. اور اس دفعہ بھی ہماری پوری کوشش ہے کہ جس طرح سے عوام پر جو منی بجٹ کا بوجھ لادا جا رہا ہے، اور جس طرح سے جو خاص طور پر یہ حکومت تو کہتی تھی کہ ہم منی بجٹ نہیں لے کر آئیں گے، اور وہ مطلب ہمیشہ سے یہ دیکھا گیا ہے کہ عمران خان کی حکومت کا جو ہے وہ قول و فعل میں تضاد ہے. وہ ہمیشہ یہی جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو کرتے ہیں وہ ان کی کسی جو ہے وہ اس میں پلان میں ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے آگے کس طرح سے اسٹریٹجی بنانی ہے، کس طرح سے پاکستان کی عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہیں. تو یہ جو ہے خاص طور پر بالکل اپوزیشن اپنا جو رول ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ممبر میں یہی کہوں گی کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ اپنا ایک پازیٹیو رول پلے کیا ہے پاکستان کی سیاست میں، خواہ وہ ہم اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں. تو یہ اس دفعہ بھی بالکل ہم جو ہے ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ منی بجٹ نہ آئے اور اس کا بوجھ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے اوپر نہ ڈالا جائے. اور آپ دیکھیں کہ جس طرح سے ویسے ہی آلریڈی عوام پاکستان کی پسی ہوئی ہے مہنگائی کے حوالے سے، اگر پاکستان جو ہے وہ معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ بہت پیچھے جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو اب ہمیں مطلب سیریس ہو کے تمام اپوزیشن کو، بلکہ میں یہ کہوں گی کہ سوچنا چاہیے اور اس حکومت کو گھر بٹھانا چاہیے، کیونکہ یہ اس چیز کی متحمل ہی نہیں ہے. انکمپیٹنٹ لوگ جب آپ کے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے تو وہ ملک کیسے چل سکتا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو بالکل اس کے اوپر ہم اکٹھے ہیں، اور ہم کوشش ہماری یہ ہوگی کہ یہ بجٹ منی بجٹ جو ہے وہ نہ آئے. ٹھیک ہے، منی بجٹ کسی طرح سے پاس نہ ہو. جی میں مزید بھی آگے اس پہ بات کرتی ہوں. مجھے ایک کمرشل بریک کی طرف جی جانا ہے، شارٹ کمرشل بریک ہے. ول بی رائٹ بیک آفٹر اٹ. اسٹے. اچھا جی ناظرین، ایک طرف تو یہ معاملہ ہے کہ جی منی بجٹ لایا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، اور اپوزیشن صرف باتوں کی حد تک اس پر بھی قائم رہے گی یا پھر عملاً کچھ کرے گی کہ واقعی عام آدمی کو ریلیف ملے، اس پہ تو بات ہی ہے ہی. دوسری طرف ایک اور بھی معاملہ ہے، بڑی میجر ڈیولپمنٹ میں اس کو سمجھتی ہوں، کیونکہ ایک قسم کے ہوتے ہیں جی سیشنز جو کہ سیکیورٹی کے حوالے سے مختلف پلیٹ فارمز پہ کچھ سیشنز ہوتے ہیں، اور اس پہ ہمیشہ جب بھی کوئی انٹریکشن ہوتا تھا ہمارا تو ایک سوال رہتا تھا ہمیشہ سے کہ جی ہماری جو خاص طور پہ قومی سلامتی کی کوئی پالیسی ہوگی نا جس کے تحت ہم چلتے ہیں کیا ہے، تو جس پہ ہمیشہ جواب ہے جی بن چکی ہے لیکن آ جائے گی سامنے، اور یا وہ فائنلی جی سامنے آ رہی ہے ایک شیپ میں ہے کہ جی کیا ہے اور اس کے تحت کیا ہونا چاہیے. تو آج جو معاون خصوصی برائے امور قومی سلامتی ڈاکٹر موید یوسف نے کہا کہ قومی سلامتی پالیسی جو ہے وہ منظور تو ہو گئی ہے لیکن ایک ہفتے میں اسے پبلک بھی اب کر دیا جائے گا، یعنی کہ اب عوام تک بھی اس کا ایکسس ہوگا اور اس کو پتہ ہوگا. اور ڈیفینیٹ سی بات ہے، ایک سوال میں نے پچھلے دنوں بھی اٹھایا تھا ایک میٹنگ میں جب کراچی میں ہوئی تھی اور صحافیوں کو بلایا گیا اور پوچھا گیا جا رہا تھا کہ جی ڈسکشن ہو رہی تھی چیزوں پہ، تو میں نے ایک سوال اس وقت بھی ایک ریز اپ کیا تھا جی کہ یہ بتائیں کہ جی کنسرن لیول پہ کہ جی یہ بتا دیں کہ معیشت جب تک بہتر نہیں ہوگی ہاؤ کین فار وی کین گو ان اینی پرٹیکولر پرسپیکٹو. تو اب میں ذرا ثناء اللہ صاحب کی طرف جاؤں. ثناء اللہ صاحب، یہ پالیسی تو قومی سلامتی کے حوالے سے منظور بھی ہو گئی ہے، پبلک بھی ہو جائے گی، لیکن معیشت
मईशत के हवाले से जो है वो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है कि जी मईशत मजबूत होगी तो हम आवाम पर खर्च कर सकते हैं, आम शहरी को तहफ़्फ़ुज़ पहुंचाना और ये सारी चीज़ें करना इंतहाई ज़रूरी पॉलिसीज़ का हिस्सा है। थोड़ा सा अब ये बताएंगे, ये पॉलिसी तो बन गई है, सारी चीज़ें हो गई हैं, चूंकि आज उन्होंने ये कहा है मुईद यूसुफ साहब ने भी कि जी 2014 से इसका सिलसिला शुरू हुआ था, सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने मिलकर काम किया और आज मसवदा मंजूर हुआ है, तमाम इदारों का इत्तेफाक है इसके ऊपर। क्या चीदा चीदा चीजें इस हवाले से हम देखेंगे इसमें? सनाउल्लाह साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? अच्छा, गालिबन सनाउल्लाह साहब से कई आवाज मुझे नहीं आ रही है, दोबारा उनसे कनेक्ट करें। सनाउल्लाह साहब, आवाज आ रही है आपको? जी जी आ रही जी, अच्छा, मैंने सवाल क्या था, आपने सुना मेरा सवाल? नहीं, मैंने नहीं सुना जी। अच्छा, आपने सवाल ही, मैं एक्चुअली कौमी सलामती के हवाले से मैंने बड़ा लंबा सवाल किया था, अब मैं शॉर्ट करके उसको बता देती हूँ कि टाइम कम है। जो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मावन खुसूसी बराए उमूर कौमी सलामती डॉक्टर मुईद यूसुफ ने आज कौमी सलामती पॉलिसी का भी अनाउंस किया है, काबीना से मंजूर भी हो गई, एक हफ्ते में पब्लिक भी हो जाएगी। और मैं इसकी थोड़ा बैकग्राउंड दे रही थी सवाल करते हुए कि जी हम हमेशा पूछते रहे मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे, अब फाइनली एक शेप में एक चीज आ गई है, तो क्या इसकी सीधा सीधा चीजें होंगी जिससे जो है वो बेहतर तौर पे हम समझ सकेंगे और आवाम के लिए भी इसके कुछ अच्छे फायदे और नताइज हासिल हो सकेंगे? हाँ, चूंकि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा जो है एक पॉलिसी जो है वो अप्रूव की गई है, तो चूंकि उनके खदोखाल अभी मंजर यहाँ पे तो नहीं है, आज कैबिनेट में डिस्कस हुआ है, कैबिनेट ने उनको अप्रूव किया है, तो मैं समझता हूँ कि वो प्रेस ब्रीफिंग सारी दी है। मैं सुन नहीं पाया फवाद चौधरी की प्रेस ब्रीफिंग को कैबिनेट मीटिंग के बाद, लेकिन उसमें चीदा चीदा ये है कि वो देखो चाहते हैं कि जनाब जो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है वो डिपेंड करती है डेफिनेटली, जहाँ तक आपके बॉर्डर्स तो है ही हैं, लेकिन जो आपकी इकोनॉमी है उनको वो बेस बना के उन पे बुनियाद और फाउंडेशन बना के उस बुनियाद पे जो है इकोनॉमिकली पाकिस्तान को स्ट्रांग करने के लिए उस बेसिस पे बनाई गई है। तो बाकी डिटेल जो है वो मंजर यहाँ पे 2 रोज तक आ जाएंगी आपके सामने जी। ठीक है, मैं सेनेटर सादिया साहिबा की तरफ जाती हूँ। सादिया बाई साहिबा, आवाज आपको आ रही है? अच्छा, सेंटर सादिया साहब, ये जो पॉलिसी सामने आई है, कौमी सलामती पॉलिसी का जो मामला है, खासतौर पे आज हुकूमत का कहना था इस हवाले से कि 2014 से सिलसिला शुरू हुआ था और पहली दफ़ा आज ऐसा हो रहा है कि जी सिविल मिलिट्री लीडरशिप मिलकर आज ये काम करिए, मसवदा मंजूर हुआ है, इदारों का इत्तेफाक भी है। हाउ डू यू सी इट? इसके फ़वाइद कैसे आवाम तक पहुँच सकेंगे? और सबसे बेसिक फैक्टर तो देखिए किसी भी चीज़ के लिए, मैं बार बार कहती हूँ हर प्लेटफॉर्म पर, मईशत होता है। तो मईशत ही हमारी अगर कमज़ोर होगी और अच्छे पिलर्स पे नहीं खड़ी होगी, मजबूत पिलर्स का सहारा नहीं होगा, तो फिर क्या कितनी भी हम पॉलिसीज और चीजें ड्राइव करें, क्या वो उस तरह से उनके समरात हमें मिल सकेंगे? देखिए, बात ये है कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस का जो इशू है उसमें हमेशा मिलिट्री ने ही डोमिनेट किया है और मिलिट्री ने ही डिक्टेट की हैं पॉलिसीज। पाकिस्तान का 80% बजट पाकिस्तान की मिलिट्री पे खर्च हो रहा है और नतीजा जो सामने आया है वो ये है कि तहरीक लबैक भी ठीक है, जो कुछ वो करती है, तहरीक तालिबान भी ठीक है। $2 बिलियन पाकिस्तान की हुकूमत ने खर्च किया था रद्दुल फसाद और ज़रब अज़्ब पे, इन्हीं के कहने पे, इन्हीं की डिमांड थी। इन्होंने ही कहा था कि इधर भी टेररिस्ट है, उधर भी टेररिस्ट बैठा हुआ है। आज तो ये हाल है कि एक ऐसी हुकूमत अफगानिस्तान में है जो एक मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट कह लें या जो भी उसको कह लें, उसके नतीजे में वहाँ इमर्ज की है, जिसकी इंटरनेशनल रिकग्निशन भी अभी नहीं है। लेकिन वो हुकूमत आके पाकिस्तान की हुकूमत के साथ बैठ के तहरीक तालिबान के साथ निगोशिएट कर रही है और हमें कहा जा रहा है कि आप सब कुछ ये हजम करें। तो हमारे पास तो चॉइस और ऑप्शन ही कोई नहीं है, हजम ही करना पड़ता है। जो कोई डिक्टेट किया जाता है उसको भी हजम किया जाता है। लेकिन ये हमेशा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत जब जिस दौर में भी हुई है, उन्होंने यही कहा कि अवाम के ऊपर खर्च होगा, मुल्क को इकोनॉमिकली हम स्ट्रांग करेंगे तो मुल्क मजबूत होगा। ये कौन सी जंग है, किसके साथ जंग है और ये जंग कब तक चलेगी, इसका जवाब कभी किसी के पास नहीं था और आज भी नहीं है। अब नई नई कहानियां आप बना लें, आप उनको नए नए टॉपिक्स दे दें, अब नई नई हेडिंग्स उनको बना दें कि आज
ایک پالیسی آ رہی ہے اور اس کے اوپر عمل ہوگا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. بھائی جو پریزنٹ سچویشن ہے اس کو کیسے ٹھیک کریں گے؟ اس کا کوئی جواب ہے کسی کے پاس؟ پاکستان کا جس کو دنیا بھر میں کہہ رہے ہیں اکنامک میلٹ ڈاؤن جو جس کو کہہ رہے ہیں, اس کا جواب کس کے پاس ہے؟ تو آپ بیٹھ کے جو مرضی کوئی امپورٹڈ قسم کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز آتے ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہوتے ہیں, وہاں سے اٹھا کے پاکستان میں بھیج دیے جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پالیسی بنا رہے ہیں, ہم ان کے ساتھ اور اس کے ساتھ بیٹھ کے پالیسی بنا رہے ہیں. ان چیزوں کے کوئی نتائج نہیں نکلتے ہیں. ایک آج سے 2 سال پہلے ہندوستان نے لشکر کشی شروع کی تو ہمارا صرف اس کی تیاری میں ہی ہمارے کوئی 200-300 ملین ڈالر اڑ گئے تھے. اس لیے یہ اصل جو چیز یہ ہے کہ آپ پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے کام کریں, پاکستان کے عوام کی اپ لفٹمنٹ اور امپاورمنٹ کے لیے کام کریں. اور یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس قدر خرچہ جو نیشنل سیکورٹی ایشوز کے اوپر خرچ ہو رہا ہے, کیا اس کی ضرورت بھی ہے کہ نہیں ہے؟ اصل ضرورت یہ ہے کہ ملک کو معاشی طور پہ مضبوط کیا جائے. جب ملک معاشی طور پہ مضبوط ہوگا تو ہر لحاظ سے مضبوط ہوگا. ایجوکیشن پہ خرچ ہو, ہیلتھ پہ خرچ ہو, انوائرمنٹ پہ خرچ ہو, انفراسٹرکچر پہ خرچ ہو, تب جا کے تو ملک مضبوط ہوتے ہیں. ہر چیز کو نیشنل سیکورٹی سے ریلیٹ کر کے اور آپ کہیں یہ بھی آپ نہیں کر سکتے اور وہ بھی آپ نہیں کر سکتے, ادھر بھی آپ نہیں دیکھ سکتے, ادھر بھی بات نہیں کر سکتے, تو بڑا مشکل ہے اس طرح پالیسیز کو آگے چلانا. ٹھیک ہے, we have to execute the policies as well, not only to form them. یہ ون لائنر مجھے جو سمجھ آ رہا ہے, میں ذرا روبینہ قائم خانی صاحبہ کی طرف بھی جاتی ہوں. روبینہ قائم خانی, یہ پالیسی آ رہی ہے جی اور اس کے بھی بہت کریڈٹ لے رہی ہے گورنمنٹ کے, جی فرسٹ ٹائم ایسا ہو رہا ہے, اور تعلقات کا جو بہت اچھا ایک معاملہ ہے وہ سعدیہ عباسی صاحبہ نے بتایا ہے. اور آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی, اور ہاؤ ڈو یو سی اینڈ کامنٹ آن اٹ؟ بالکل ہدا, اس بات کو تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا, خاص طور پر پاکستان کی جو بھی سچویشن ہے, پولیٹیکل ہو یا ہم مطلب کسی بھی حوالے سے دیکھیں, تو اس میں بہت زیادہ جو رول جو ہے وہ آرمی کا نظر آیا ہے. اور خاص طور پر دیکھیں کہ جس طرح سے زیادہ تر جو عرصہ ہے پاکستان کا میں ڈکٹیٹرشپ کا رہا ہے, انہوں نے رول کیا ہے ڈکٹیٹروں نے, اور پھر آج انہی کے نتائج بھی ہیں. اور پھر میں اس بات سے ایگری کرتی ہوں سعدیہ عباسی کی کہ جو 80% بجٹ اگر آپ کا ایک انسٹیٹیوشن کو چلا جائے گا تو پھر باقی عوام کیا کرے گی؟ ہماری ہیلتھ کہاں جائے گی؟ ہماری ایجوکیشن کہاں جائے گی؟ ہماری جو لوگوں کی بیسک نیڈز ہیں, جو انفراسٹرکچر ہے, وہ کہاں جائے گا؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہمیں ان چیزوں کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, آپ اپنے جو ہے خاص طور پر جو بھی تجربات سے چیزیں سیکھتے ہیں, آپ نے بہت سارے تجربات کیے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے. میں یہ کہوں گی کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کو اس ملک میں مسلط کیا گیا, پھر ڈکٹیٹر, پھر وہ سارے سسٹم جو پاکستان میں اب تک بنتے آئے ہیں, ان کا کوئی خاطر خواہ نتائج نہیں نکلے ہیں. عوام جو کی تو ہے, ان کے پاس نہ ہی اچھی تعلیم ہے, نہ ہی ان کے پاس ہیلتھ ہے اچھی, نہ ہی ان کے پاس جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ اچھا ہے. تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ سیاستدانوں کو تو ہم بہت ایزیلی جو ہے وہ ان کو بلیم کر دیتے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ ہوا, جبکہ ہم مطلب میں یہ کہوں گی کہ یہ ان کی سیاستدانوں کی وجہ سے نہیں ہوا, یہ غلط پالیسیز کی وجہ سے ہوا ہے جو ملک میں ہمارا ایک جو ہے ایریا اس کو دیکھتا رہا ہے, اور جس کی وجہ سے یہ نتائج ہیں سارے. جو خاص طور پر میں یہ کہوں گی کہ ڈکٹیٹرشپ کا جب دور آتا ہے تو وہ آپ کا ملک پیچھے چلا جاتا ہے 100 سال, اور پھر اگر اس کو 2-2.5 سال کسی سویلین کو حکومت دے کے اور پھر ہم ان سے نتائج کی جو ہے وہ ڈیمانڈ کریں تو وہ پھر مطلب سمجھ نہیں آتا کہ ہم مطلب نہ ہی اس کے میں سمجھتی ہوں کہ یہ فیئر ہے کہ ہم جو ہے سیاستدانوں سے پھر جواب مانگ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو خاص طور پر ایک میں یہ کہوں گی کہ بجٹ میں عوام کے لیے چیزیں ہونی چاہیے جس طرح سے, اور ملکی سلامتی کے حوالے سے ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, اپنی جگہ ہیں چیزیں, لیکن کیا مطلب ہم ابھی تک کیا نتائج نکلے ہیں؟ میں یہ کہوں گی کہ ہم نے
ہمیشہ اسی بات پہ بات ختم کی کہ ہم نے طالبان کے ساتھ دوستی کی ہے، ہم نے ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے جو ہے وہ، تو یہ پہلے ہی ہم کیوں نہیں کر لیتے، ان آپریشن سے پہلے بات چیت کیوں نہیں ہو جاتی کہ جس کے بعد جو ہے وہ نہ ہمارا اتنا خاص طور پر بجٹ میں یہ ٹھیک. ساری اچھا چیزیں آپ جو دونوں ہے. کا جی دونوں اپوزیشن کی جماعتوں کا میں پوائنٹ آف ویو لے لیا. ایک چیز ہے تھوڑی سی دونوں سے ہی تھوڑا سا پوچھ لوں، پھر ثناء اللہ صاحب آپ کی طرف بھی آ رہی ہوں، تھوڑا سا توقف رکھیے گا، وائنڈ اپ میں آپ ہی کی طرف سے آؤں گی. لیکن کچھ مبصرین، اب جیسے آپ دونوں کا جو پوائنٹ آف ویو وہ ایک طرف ویلڈ، اس پہ آپ لوگ فیکٹس اینڈ فگرس پہ بات کریں، لیکن ایک چیز ہے کچھ مبصرین اور تجزیہ کار کل پرسوں سے یہ بات بھی کہہ رہے ہیں، پروبیبلی آپ نے دیکھا بھی ہو، سعدیہ عباسی صاحبہ آپ نے بھی، اور روبینہ قائمخانی صاحبہ آپ کی نظر سے بھی شاید گزرا ہو کہ جی یہ ابھی جیسے کہ آپ لوگ بات کر رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو لانے کی بات آپ نے روبینہ قائمخانی صاحبہ کی اسٹیبلشمنٹ کے اس سے، لیکن اب جو بات ہمارے سامنے اس وقت پولیٹیکل سیناریو میں جو سامنے ہمیں گمک نظر آ رہا ہے سارا، اور جہاں ڈیل کی باتیں اور گونج ہے کہ جی نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں کسی ڈیل کے تحت، اسکرپٹ لکھ دیا گیا ہے، سلیم صافی صاحب نے بھی اپنے ٹویٹ میں ایک یہ پیش کیا، اور اسی طرح پھر جو زرداری صاحب نے نواب شاہ میں کھڑے ہو کے جو اسٹیٹمنٹ دیا کہ وہ پوچھتے ہیں کہ ہمیں بتائیں، تو وہ مبصرین اور تجزیہ کار کچھ لوگ ایک اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے کہ جی یہ صرف ایک ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف سے، اس لیے کیونکہ یہ جا کے چاہتے، ہر کوئی چاہتا یہی ہے کہ وہاں جائے اور وہاں جا کے اپنی سی وی پیش کرے، اور پھر جب اپوزیشن میں ہوتے تو اس طرح کی بات کرتے ہیں تاکہ جب ان سے بات نہیں ہو رہی ہوتی یا ان کو نہیں وہ لانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کی بات کی جا رہی ہوتی تو وہ اپنی سی ویز خود جا کے پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ جی تاکہ ہمیں بھی کنسیڈر کر لیا جائے، اور جبکہ وہ اب اس لائق نہیں ہے. تو کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے، تو کیا واقعی ایسا ہے؟ روبینہ قائمخانی صاحبہ جی آپ سے پوچھ رہی ہوں میں. دیکھیں میں یہ کہوں گی کہ ظاہر سی بات ہے، ہمیشہ جس طرح سے میں نے کہا رضا کہ یہ سیاستدانوں کے لیے ایک وہ ہمیشہ سے یہ رہا ہے، ان کو اسٹگماٹائز کیا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی سی ویز کے لیے وہ جا رہے ہوتے ہیں، پیش ہو رہے ہوتے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے، اور خاص طور پر اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کی جائے تو اگر ایسا کرنا ہوتا تو آج شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی کل ہم برسی نہ منا رہے ہوتے. ہم جو ہے وہ ان کو مطلب ہم نے تو قربانیاں دی ہیں، ہم نے تو جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ جو ہے وہ اپنا ایک انہوں نے ایک سیاست میں ایک اپنا ایک مقام رکھا ہے، ہمیشہ ہم نے ملک کو فرسٹ جو ہے وہ رکھا ہے. ہم اس طرح کے ہم نے نہ ہی کبھی چور دروازے یا کبھی ڈیل یا کچھ اس طرح کی ٹی وی پیش کرنا، ہم نے کبھی اس طرح کے نہیں ہتھ کنڈے کیے، اور نہ ہی ہم کریں گے. ہم نے عوام کی بات کی ہے، ہمارے پاس عوام ہے، ہمارے پاس عوام کا سمندر ہے، وہی ہمارے فیصلے کرتا ہے کہ آگے ہم نے جو ہے وہ کس طرح سے چلنا ہے. ٹھیک ہے، میں تو سعدیہ بھائی صاحبہ سے بھی جی جواب لے لوں گی. سعدیہ بچی صاحبہ یہی سوال آپ سے بھی ہے کہ جو اسکول آف تھاٹ یہ کہہ رہا ہے کہ جی چونکہ یہ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، اپوزیشن میں بیٹھ کے یہ اسی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اس طرح کی بات کرتے ہیں، پھر جب حکومت میں ہوتے ہیں تو بہت خوش ہوتے ہیں. سعدیہ صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ سعدیہ بچی صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سعدیہ بچی صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ بالکل آ رہی ہے آپ جی کی جی آواز. جی جی آپ کی نہیں آ رہی تھی جی. میں جواب چاہوں گی آپ سے. میں نے کہا یہ کہ کچھ اسکول آف تھاٹ جو 2 دن سے، یہ 3 دن سے یہ بھی چل رہا ہے بہت کہ جی وہ اس لیے کہا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، یا ڈیل کا ایک تاثر اس لیے دیا جا رہا ہے جبکہ سی ویز پیش کی جا رہی ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیے یہ نیریٹیوز چلائے جاتے ہیں، ان نیریٹیوز کے پیچھے مقصد یہ ہوتا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو اور سیاسی لیڈرز کو ڈسکریڈٹ کیا جائے، اور کوئی مقصد نہیں ہوتا. جو ملک کے اصل حالات ہیں ان سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ خبریں چلائی جاتی ہیں، خبریں لگائی جاتی ہیں، تجزیہ نگار بیٹھ کے ان کے اوپر تجزیہ کر رہے ہوتے ہیں. وہ لا حاصل باتیں ہیں جن باتوں کا کوئی حل نہ کوئی جواب ہے نہ کوئی حل ہے. اصل جو ایشوز ہیں ملک کے، ان کے اوپر تو کمی تجزیہ نگاری ہو رہی ہے. ملک میں جو بے روزگاری ہے، ملک میں جو افراط زر ہے، ملک میں جو اکانومی کی کے برے حالات ہیں، ملک میں جو لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کا کرائسس ہے، گورننس کے ایشوز ہیں، ان کے اوپر افغانستان کے بارڈر کے اوپر جو افغان طالبان حکومت کے لوگ جو کچھ کر رہے ہیں، ان ایشوز کے اوپر تو بات ہی کوئی نہیں کرتا. اور فضول باتوں پہ فلاں کی فلاں سے ڈیل ہوگی، فلاں کی فلاں سے سی وی آ گئی، یہ بے مقصد باتیں ہیں. ان باتوں کا صرف مقصد یہ ہے کہ
ٹیلی ویژن کے اوپر ریٹنگز چلائی جائیں, افواہیں پھیلائی جائیں اور سیاستدانوں کو بے توقیر کیا جائے. ٹھیک ہے. ثناء اللہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی پلیز آ رہی ہے. ثناء اللہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ثناء صاحب ون لاسٹ اس میں یہی چاہوں گی, اب ایک اور سوال ہے جو کہ اس وقت بہت زیادہ ہے کہ جی اگر چلے لیٹ سپوز کہ کوئی بات ہو بھی گئی, نواز شریف صاحب واپس آ بھی جاتے ہیں اور اس معاملے کے اوپر, اور یہ جو سارا ایک اس وقت اس سیگمنٹ چل رہا ہے, ایک ایپیسوڈ چل بھی رہی ہے, تو یہ حکومتی وزراء اور مختلف لوگ بیٹھ کے جس طرح سے روزانہ اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, تو ایسا لگتا ہے کہ جی واقعی کوئی خوف ہے حکومت کو کہ جی بس صرف ایک نواز شریف صاحب رہ گئے اور اسی کے اوپر ہر ایک نے آ کے اپنا ٹویٹر پہ بھی ٹویٹ کرنا ہے اور سامنے آ کے بھی جی اسٹیٹمنٹس دینے اسی حوالے سے, کیا ہمارے پاس اور کوئی کام نہیں ہے اور کوئی بات نہیں ہے ماں سوائے اس کے رہ گئی کہ جی نواز شریف آ رہے ہیں, نہیں آ رہا ہے, کب آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ دیکھیں میڈم, یہ ہمارے منسٹرز نے یہ بالکل بحث نہیں شروع کی, یہ بحث اپوزیشن نے شروع کی, ان کے لیڈرز کے اسٹیٹمنٹ یہ آئے ہیں. میاں صاحب ہم سے پوچھ کر تو گئے نہیں, ملک بدر تو کیا نہیں گیا, وہ آزاد پاکستان کے شہری ہیں, ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ ویلکم کریں گے, میاں صاحب یہاں ملک میں تشریف لائیں, ان کی پارٹی ہے یہاں بہت بڑی, ان کے پرکھوں کی یہاں قبریں ہیں, ان کے خاندان کے یہاں بزنسز ہیں, ان کا یہاں ووٹ بینک ہے, ان کو واپس آنا چاہیے. میاں صاحب ہم سے تو پوچھ کر گئے نہیں تھے, میاں صاحب جو ہے وہ گئے ہیں کورٹس میں کمٹمنٹ کر کے گئے تھے, ان کو کنوکشن وہاں سے ہوئی, میاں شہباز شریف صاحب ان کے جو ہیں وہ وٹنسز بنے تھے. تو میرا بھی سوال یہ کہ ان کی پارٹی کے لوگوں کا آپس میں معاملات تھے نا, کہ جو بھی اسٹیٹمنٹ آپس میں مکس اپ ہو رہے تھے, تو یہ شہباز گل صاحب, پھر فواد چودھری صاحب, پھر ادھر نہیں سے دیکھیں, سارے جب لوگ وہ آ جب کے جواب کیوں دے رہے ہیں اس پہ پرٹیکولر, کیا یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے عوام کا؟ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب آ رہے, ہم کہتے ہیں میاں صاحب ابھی آئے, اسی وقت آئے, کسی سیکنڈ, ایک دو سیکنڈ کے اندر آ جائے, ہم تو ان کو ویلکم کہیں گے. کس نے کہا ہے کہ نہ ہے میاں صاحب کو؟ میاں صاحب کو کس نے کہا نہ ہے جی؟ ان کو کورٹس بلا رہی ہیں, ان کو وہاں بلا رہی ہیں, ان کو عدالتیں بلا رہی ہیں, ان کو لوگ پکار رہے ہیں کہ میاں صاحب آپ گھر رہے ہیں. ماشاءاللہ کل آپ کا, میرے خیال میں آپ کو وہ بھیجوں گا کہ کل وہ ان کا نذیر ناجی صاحب کے بیٹے کا آیا ہے, انہوں نے انٹرویو کیا ہے کہ میاں صاحب وہ عابد علی صاحب کھانے لائیں 8-10 قسم کے, میاں صاحب اور ہم نے سب نے بیٹھ کے اکٹھا کیا, انہوں نے کہا جی کسی قسم کا پرہیزی کھانا, انہوں نے کہا نہیں جی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, ستے خیر ہیں ان کے. جی صاحب ہم سے پوچھ کے نہیں, اجازت لے کے گئے ہیں, ان کو آنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ان جو پاکستان کا پاسپورٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے, وہاں ان کا جو ویزا ہے وہ ختم ہو چکا ہے, وہ اب یہ بہانے بنا رہے ہیں. ڈیفینیٹلی انہوں نے وہاں سے ان کو ڈیپورٹ تو کرنا ہے, یو کے گورنمنٹ نے, ان کو ڈاکومنٹ جب آپ کے پاس نہیں ہوں گے انہوں نے ڈیپورٹ تو کرنا ہے. اس بنیاد پہ یہ تھوڑا سا ماحول بنا رہے ہیں, اس میں ہمیں کسی قسم کی پہننے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. تو ہم نے یہ ان کو آپ اپنے پہلے بھی لوگوں کو دیکھا ہوا ہے, بتائیں انہوں نا نے کہ ہر وقت صبح دوپہر شام آ کے کیوں کر رہے ہیں وہ نواز شریف؟ کوئی پہنے کی ضرورت نہیں ہے میڈم, ہم ان کے خلاف الیکشن لڑ چکے ہیں, موسٹ ویلکم, پھر آئے 23 میں پھر لڑیں گے, دیکھیں گے وہاں ووٹ دیتی ہے, ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے, میاں آئے یا نہ آئے یا جائے جو کرے مرضی کرے. چلیں ٹھیک ہے, کوئی خطرہ نہیں ہے حکومت کو. بہت شکریہ ثناء اللہ خان صاحب آپ کا, سینیٹر سعدیہ باسی صاحبہ آپ کا, روبینہ قائم خانی صاحبہ آپ کا, آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ جی. کوئی حکومتی جو ترجمان ہے وہ صبح شام بیٹھ کے پریس کانفرنسز میں آفٹر دی اینی ایونٹ جہاں ان کا دل چاہتا ہے موقع ملتا ہے, ٹویٹر ہو کہیں بھی, صرف اس وقت ایک ہی گردش ہے بات, اور وہ گردش بحث یہ ہے کہ جی میاں صاحب کب آئیں گے. تو میاں صاحب از دیٹ امپورٹنٹ اور ہیز بیکم دیٹ وائس آف نیشن کہ جی صرف حکومت کے پاس ہی رہ گئے. لیکن خیر ثناء اللہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. سو جب ٹینشن نہیں ہے, سو وائی از دس مچ ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ تھنگ. بٹ دس از اے ویری pertinent question which I'm going to be leave it to today in the program by the end of this program. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رضا سیفی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.